أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. سورة النساء آيات نمبر 32 اور 33. اللہ تبارک و تعالی نے کبیرہ گناہوں سے بچنے کا حکم دینے کے بعد حسد کرنے سے منع فرمایا. اللہ نے انسان کو جو مقام عطا کیا ہے، جو نعمت عطا کی ہے، انسان وہ مقام پر رہے، اس نعمت پر اللہ کا شکر ادا کرے اور دوسروں کو دیکھ کر حسد نہ کرے. اس لیے کہ حسد بھی کبیرہ گناہ ہے، اور حسد کرنے سے انسان کا خود کا نقصان ہوتا ہے. کائنات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے درمیان بڑا فرق رکھا ہے، وہ اس کی حکمت ہے، اور وہ انسان کی طبیعت فطرت اس کے مطابق ہے. انسانوں کے درمیان تفریق، مردوں کے درمیان تفریق، مالی اعتبار سے، جسمانی اعتبار سے، طبیعت کے اعتبار سے، پسند اور ناپسند کے اعتبار سے، اسی طرح سے مرد اور عورتوں کے درمیان بھی تفریق رکھی ہے. عورتوں کی طبیعت الگ ہے، مردوں کی طبیعت الگ ہے، اور بعض مرتبہ دونوں کی بعض عبادتوں میں بھی فرق ہے. جیسے کچھ ایام ایسے ہوتے ہیں عورتوں کی زندگی میں، ان ایام میں عورتوں کو نماز نہ پڑھنے کی چھوٹ ہوتی ہے، ان کے نماز معاف ہو جاتی ہے، لیکن مردوں کو بلوغت کے بعد کوئی بھی ایسا وقت نہیں ہوتا کہ جب ان کے لیے نماز معاف ہو. ہر حالت میں ان کو نماز پڑھنی ہوتی ہے، پاک ہو ناپاک ہو، بہرحال ان کے اوپر نماز فرض ہے. اگر نہیں پڑھ سکا تو بعد میں قضا کرنی ہے. تو بعض ایسے احکامات ہیں جن میں تھوڑا سا فرق رکھا گیا ہے. وراثت وغیرہ کی جو تقسیم ہے مالی اعتبار سے، وہاں پر بھی مردوں کا حصہ عورتوں کا حصہ دونوں میں فرق ہے. مردوں کو دگنا ملتا ہے عورتوں کے مقابلے میں. تو اللہ فرماتے ہیں وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ. ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے، وہ کہتی ہیں کہ مرد جہاد میں حصہ لیتے ہیں اور شہید بھی ہوتے ہیں، تو جہاد میں حصہ لینا یہ بھی ثواب کا کام، اللہ کی راہ میں شہید ہو گئے وہ بھی ثواب کا کام. جبکہ عورتوں کو یہ مقام نہیں ملتا ہے، عورتوں کو جہاد کرنے کا حکم نہیں دیا گیا. جب وہ جہاد کے میدان میں نہیں جائے گی تو پھر شہادت کا مسئلہ بھی کم رہے گا. تو مرد اس جگہ پر عورتوں کے مقابلے میں زیادہ ثواب حاصل کر لیتے ہیں.
تو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں اسی طرح سے مردوں کا حصہ عورتوں کے مقابلے میں دگنا ہے، زیادہ ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ، تم تمنا نہ کرو ایسی چیز میں جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں آپس میں ایک دوسرے پر فضیلت دی ہے، اللہ نے کسی کو دیا کسی کو نہیں دیا، کسی کو زیادہ دیا کسی کو کم دیا، تم ایسی چیز میں اب تمنا مت کرو، جو تمہیں دیا ہے اسی پر اکتفا کر لو. للرجال نصیب مما اکتسبوا، مردوں نے جو کمایا تو ان کے حساب سے ان کو اس کا بدلہ ہے، ان کا حصہ ہے. یہاں اس کا مطلب ہے کہ مرد جو عمل کریں گے اس کے مطابق انہیں اس کا ثواب ملے گا. وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِّمَّا اكْتَسَبْنَ، اور عورتوں کے لیے حصہ ہے اس کے بدلے جو انہوں نے کیا، جو انہوں نے کمایا. یعنی عورتیں جتنا عمل کرے گی اس کے حساب سے ان کو ثواب ملے گا. تو ایسا نہیں ہے کہ تمام مرد جہاد ہی کرتے ہیں، تمام مرد شہید ہی ہوتے ہیں، یہ تو بعض مرتبہ کے واقعات ہوتے ہیں، یہ ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا ہے. اس کے علاوہ نیک کام کرنے کے، ثواب کمانے کے مواقع تو بہت ہیں. کتنے ایسے مواقع ہیں جس کو انسان گواہ بیٹھتا ہے. بعض مرتبہ خاص طور پر نماز ہی، نماز کا جو ثواب ہے اس ثواب کے حساب سے بعض جگہوں پر، بعض گھروں میں مرد نماز نہیں پڑھتے ہیں، عورتیں نماز کے پابند ہوتے ہیں. تو لِلرِجَالِ نَصِيبٌ مِّمَّا اكْتَسَبُوا وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِّمَّا اكْتَسَبْنَ، جو جتنا عمل کرے گا اس کے حساب سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اس کا بدلہ دے گا، اس کا ثواب دے گا. وَاسْأَلُوا اللَّهَ مِنْ فَضْلِهِ، اور تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس کا فضل مانگو. جو تفریق رکھی گئی ہے اس پر خوش رہو، اور اسی پر رہتے ہوئے اللہ کا فضل، اللہ کا احسان، اللہ کی رحمتیں، اللہ کے انعامات کا سوال کرو. جس حالت میں ہے اسی حالت میں، جو حالت میں اللہ نے تم کو جو حالت میں رکھا ہے اس حالت پر اللہ کا شکر ادا کرو، اور اسی حالت میں کامیابی مانگو. اللہ تبارک و تعالی زیادہ نعمتیں جن کو دیتا ہے ان کو کامیابی دے، ایسا ضروری بھی نہیں ہے. کامیابی ملتی ہے بہت سے لوگوں کو، دولت ملتی ہے اور صحت ملتی ہے، سب کچھ ملنے کے بعد اللہ کی رحمت، اللہ کی برکت، اور اسی طرح سے کامیابی جو آخرت کی کامیابی ہے وہ نہیں مل پاتی. تو آپ جس حالت میں ہیں اس حالت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا مطالبہ کرو، اللہ کا فضل مانگو. اسی طرح سے اس آیت کا ایک مطلب مالی اعتبار سے بھی ہے کہ مردوں کے لیے جتنا حصہ ہے، جیسے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، ایک مرد کو دو عورتوں کے برابر حصہ ملے گا وراثت میں. مرد کو دو عورتوں کے برابر، یعنی مرد کو ڈبل، عورت کو سنگل، اس کے حساب سے. تو اگر عورتوں کو کم دکھائی دے رہا ہے، مرد کے مقابلے میں کم دکھائی دے رہا ہے، تو اللہ فرماتے ہیں یہ ان کے حساب سے صحیح ہے، عورتوں کے لیے یہ مناسب ہے. جس کے لیے جتنا کافی تھا اللہ نے اس کو اتنا دیا، اور یہی عدل ہے، یہی عدل ہے. عدل یہ نہیں کہ سب کو برابر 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 دے دیا جائے، ہر ایک کو برابر دینا یہ عدل نہیں ہے، ہر ایک کو ان کی ضرورت کے حساب سے دینا یہ عدل ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا انصاف کیا ہے کہ ہر ایک کو اس کی ضرورت کے حساب سے مل جائے. وَسْأَلُوا اللَّهَ مِنْ فَضْلِهِ، اور جتنا ملا اس کے بعد اور اگر چاہیے
تو پھر روزی تلاش کرو، پھر مانگو اللہ تبارک و تعالیٰ سے روزی، اللہ اور دینے والا ہے. باپ کی وراثت سے ہی ملے یا اسی کا انتظار کرے یہی ضروری ہے. آپ خود بھی تلاش کرو، آپ خود بھی محنت کرو، آپ خود دعائیں کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ اور دے گا. ان اللہ کان بکل شیء علیما، اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز کا جاننے والا ہے. اللہ جانتا ہے ہر چیز کے بارے میں کہ کس کو کتنا دینا چاہیے، کس کے لیے کیا مناسب ہے. اسی طرح سے ثواب کے حساب سے، عمل کے حساب سے، مردوں کو کون کون سے کام کرنے ہیں، عورتوں کو کون سے کام کرنے ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر جاننے والا ہے. اسی حساب سے اس نے نظام بنایا ہے. وَلِكُلٍ جَعَلْنَا مَوَالِيَ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ وَالَّذِينَ عَقَدَتْ أَيْمَانُكُمْ فَآتُوهُمْ نَصِيبَهُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدًا. ماں باپ یا قرابت دار جو انتقال کر جاتے ہیں کچھ مال چھوڑ کر، اس کے ان کے وارث ہم نے ہر شخص کے مقرر کر دیے ہیں. چاہے جس کا بھی انتقال ہو تو ان کا کوئی نہ کوئی ہم نے وارث متعین کر دیا ہوا ہے. ماں باپ کا انتقال ہو تو ان کا کوئی وارث ہوتا ہے، رشتہ دار کوئی انتقال ہوتے ہیں تو ان کا کوئی نہ کوئی وارث ہوتا ہے. تو جو بھی مال چھوڑا ہوا ہوتا ہے اس کا ہم نے کہیں نہ کہیں وارث متعین کیا ہوا ہے. اگر قریبی رشتہ دار وارث موجود ہیں تو انہیں دیا جائے گا، وہ نہیں ہیں تو دور کے رشتہ داروں کو دیا جائے گا. پہلے اصحاب الفرائض ہیں، پھر عصبہ ہے، پھر ذوی الارحام ہیں. اور اگر کوئی بھی نہیں ہے اس کا، نہ اس کے ددیال والوں میں سے یعنی والد کی طرف سے، اسی طرح سے نہ اس کے ننیال کی طرف سے، ادھر سے بھی کوئی نہیں ہے، کوئی بھی رشتہ دار نہیں ہے، تو ایسی صورت میں کم سے کم اس نے آدمی نے اپنی زندگی میں وصیت کیا ہوگا کہ میرا کوئی بھی نہیں ہے، میری یہ دولت ہے، میرے مرنے کے بعد فلاں فلاں کو دیا جائے. بعض لوگ مساجد کو، مدارس کو، یا سوسائٹیوں کو، کمیٹیوں کو دے دیتے ہیں. اور ایسا بھی کچھ نہیں کیا اس نے، اس کا اچانک انتقال ہو گیا اور چاروں طرف سے دیکھا گیا تو کوئی اس کا وارث نہیں نکلتا ہے، تو ایسی صورت میں اس کا مال بیت المال میں چلا جائے گا، بیت المال میں رکھا جائے اور وہاں سے مسلم غریبوں کے درمیان میں اس کو تقسیم کر دیا جائے. والذین عقدت ایمانکم فآتوہم نصیبہم، اور جن سے تم نے عہد کیا ہوا ہے تم انہیں ان کا حصہ دے دو. یعنی جن سے تم نے معاہدہ کیا ہے، جن کو تم نے وصیت کی ہے، ان کو ان کا حصہ دے دو. ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا، اللہ تبارک و تعالی ہر چیز پر گواہ ہے، ہر چیز پر حاضر ہے، ان ہر چیز کو دیکھ رہا ہے کہ کسی کے انتقال کے بعد کون کتنے مال کا وارث ہوتا ہے، کون کتنا لیتا ہے. بیٹا اور بیٹی ہے تو بیٹا کتنا لے رہا ہے، اپنی بہن کو کتنا دے رہا ہے، ماں باپ کو کتنا ملتا ہے، بھائی بہن کو کتنا مل رہا ہے، کیا یہ لوگ سب آپس میں برابر تقسیم کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں، یا اگر کسی جگہ پر کسی کا کوئی وارث نہیں ہے تو اس نے کس کے لیے وصیت کیا تھا، کیا لوگ اس کو دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہر چیز کو دیکھ رہا ہے، ہر چیز پر حاضر ہے. تو انسان جو مالک ہے، مالک چلا گیا، صرف مال رہ گیا ہے، لہذا مالک کے چلے جانے کے بعد اس کا مال تتر بتر ہو جاتا ہے، مال پر لوگ جھپٹا مارنے لگتے ہیں، لوگ اپنی اپنی مرضی سے جیسے چاہے جس اپنی طاقت کے حساب سے اس کو چھیننے لگتے ہیں، قبضے کرنے لگتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا کہ ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا، ہر چیز پر اللہ گواہ ہے، ہر چیز پر حاضر ہے، ہر چیز کو دیکھ رہا ہے. تو کسی بھی طرح سے کوئی خیانت کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جانتا ہے.
تو اس طرح سے گناہ کبیرہ کا ذکر کرنے کے بعد اللہ نے یہاں پر پھر مال کا ذکر فرمایا کہ انسان کے مرنے کے بعد اس کا مال غلط طریقے سے لے لینا، غلط طریقے سے تقسیم کر دینا یا دوسرے کا حق مار لینا، یہ بھی کبیرہ گناہ ہے، یہ بھی کبیرہ گناہ ہے. اگر ایسے کبائر گناہ سے انسان بچے گا، نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما، تو ہم ان کے چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو معاف کر دیں گے اور انہیں جنت میں داخل کر دیں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو مالی حقوق میں کوتاہی سے، غفلت سے، خیانت سے، دھوکے سے محفوظ رکھے، اور ہر ایک کا جس کا جو حق ہے وہ حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.